خطبہ نمبر 225، آپ علیہ السلام کی دعا کا ایک حصہ جس میں پروردگار سے بے نیازی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم سن وجهي باليسار ولا تبذل جاهي بالاقتار فاسترزق طالبي رزقك واستعطف شرار خلقك۔ خدایا میری آبرو کو مالداری کے ذریعے محفوظ فرما اور میری منزلت کو غربت کی بنا پر نکاحوں سے نہ گرنے دینا کہ مجھے تجھ سے روزی مانگنے والوں سے مانگنا پڑے یا تیری بدترین مخلوقات سے رحم کی درخواست کرنا پڑے۔ وَأُبْتَلَا بِحَمْدِ مَنْ أَعْطَانِي وَأُفْتَتَنَا بِذَمِّ مَنْ مَنَعَنِي وَأَنْتَ مِنْ وَرَائِ ذَلِكَ كُلِّهِ وَلِيُّ الْإِعْطَاءِ وَالْمَنْعِ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اور اس کے بعد میں ہر عطا کرنے والی کی تعریف کروں اور ہر انکار کرنے والی کی مذمت میں مبتلا ہو جاؤں، جبکہ ان سب کے پس پردہ عطا و انکار دونوں کا اختیار تیرے ہی ہاتھ میں ہے اور تو ہی ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔